कुलसूम, बाबूजी अल्लाह आपको सेहत दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बेगम कुलसूम नवाज़ की आप कुछ बाइट्स देख रहे थे, उनके कुछ मनाजिर देख रहे थे। अब हम में नहीं है, अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे। सदमा है शरीफ ख़ानदान के लिए और ज़ाहिर है कि बहुत बड़ा सदमा है। बच्चों के लिए उनकी वालदा का जाना, मियाँ साहब के लिए उनकी वाइफ का जाना यकीनन एक बहुत बड़ा सदमा है। और फिर उसके अलावा उनका एक सियासी किरदार भी रहा है और जमहूरियत की बहाली के लिए भी, और जो मियाँ साहब के ऊपर उफ्ताद पड़ी थी 99 के मार्शल लॉ के बाद, उसमें भी उन्होंने मुकाबला किया। तो जाहिर है कि उनका एक बहुत अहम किरदार है। ज़रूर बात करेंगे इस इशू के ऊपर भी। और अब जबकि मोहतरमा कुलसूम नवाज साहिबा की रहलत हो चुकी है, उनकी जो मैयत है उसको पाकिस्तान आना है। इत्तलात ये हैं कि शहबाज शरीफ साहब और उनका ख़ानदान एक खुसूसी तैयारे के ज़रिए लंदन जाएंगे और वहाँ से उनकी जो मैयत है वो पाकिस्तान लाई जाएगी। इत्तलात ये भी हैं कि हसन नवाज और हुसैन नवाज साहब जो हैं, चूंकि अदालत में उनके मुकदमात हैं और उनको मफरूर करार दिया गया है, लिहाजा वो उनके साथ वापस नहीं आएंगे। और ये जो मरहला है ये शहबाज शरीफ साहब, उनकी फैमिली जो है वही तय करेगी। दूसरी तरफ उनकी साहबजादी और उनके शौहर और उनके दामाद जेल में हैं। क्या उनको पैरोल मिलेगी, उनको रिहाई मिलेगी? इसके लिए ये एक इस वक्त सबसे बड़ा सवाल है और इस वक्त तक हुकूमत वक्त का कोई स्टेटमेंट इस बारे में नहीं आया। उनकी तदफीन अगर जुमेरात को या जुम्मे को होती है तो जाहिर है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, जो कि वज़ीर दाखिला भी हैं, ये कड़ा इम्तिहान है जिससे गुजरना है, क्योंकि ये सिर्फ एक तदफीन नहीं होगी, ये सिर्फ एक मौत नहीं है, बल्कि इसके साथ लोगों की जज्बातियत है। और चूंकि उनकी फैमिली जेल में है मोस्टली, लिहाजा एक सिंपथी भी है, लिहाजा ये एक पोलिटिकल इवेंट बनेगा नहीं बनेगा, उसके क्या असरात होंगे, इसका भी हुकूमत को जायजा लेना है और उनको रिहाई देनी है कि नहीं, इसके ऊपर भी एक अहम सवाल बनता है। और इसी पे हम आज के इस प्रोग्राम में बात भी करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब उमर अयूब साहब, जो कि वजीर तवानाई हैं। आज ही इन्होंने ओथ लिया है, आपको मुबारक भी हो। और ये जो मामला है इसके ऊपर हम जरूर बात भी करेंगे, क्योंकि आप खुद जाती तौर पर इससे गुजर चुके हैं। हमारे साथ जनाब मोहम्मद जुबैर साहब, जो कि वफाकी वजीर निजकारी रहे हैं और गवर्नर सिंध भी रहे हैं, और इसके साथ PMLN के सीनियर रहनुमा हैं, वो हमें ज्वाइन करें कराची से। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जनाब कमर ज़मान कायरा साहब वफाकी वजीर हैं, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है, हमें ज्वाइन करेंगे टेलीफोन लाइन पे इस मामले पे बात करने के लिए। और इसके साथ साथ मखदूम जावेद हाशमी साहब से भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जब हम वापस आ रहे थे और चूंकि जब आंखें खोली थी बेगम कुलसूम नवाज साहिबा ने, तो उस वक्त जो आखिरी 13 जुलाई को जब मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज वतन वापस आए थे, मैं उस वक्त वहां पे मौजूद थी और मेरे सामने ये बहुत ही जज्बाती मनाजिर थे, जो कि मैंने खुद देखे। एक बतौर सहाफ़ी के तौर पे मैंने उसको ऑब्जर्व भी किया। और जो बार बार वीडियो भी चल रही है जिसमें मियां नवाज शरीफ बात करने की कोशिश कर रहे हैं, ये भी मेरे सामने ही हुआ। जब जहाज में हम आ रहे थे तो मैंने मरियम नवाज साहिबा से एक छोटी सी गुफ्तगू की। कुछ मिनट हमने वो इंटरव्यू नहीं चलाया, लेकिन जो उनकी वालदा के हवाले से बातचीत थी वो हमने ज़रूर चलाई है। वो मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ कि उन्होंने क्या बात की इस मौके के ऊपर अपनी वालदा से, जो उनकी आखिरी मुलाकात थी उसके हवाले से। ज़रा सुनिएगा। इस वक्त जो सबसे मुश्किल था वो अपनी माँ को इस हालत में छोड़ के आना था। तो मेरे लिहाज से, मेरे ज़िंदगी में इस लिहाज से आई थिंक ये सबसे मुश्किल फैसला था। मरियम, जैसे आपने बताया कि आपकी वालदा ज़ाहिर है कि वो इस वक्त बहुत शदीद दलील है, अनकॉन्शियस हैं, थोड़ा सा उनको देखा है उनको? जी बिल्कुल, मैंने देखा। और अटैचमेंट भी है। एक गुड़िया, आपको गुड़िया कहते हैं घर में, वो गुड़िया अब किस तरह से, कितनी मजबूत है? जब हम लंदन पहुँचे तो फ़ोन आया मेरे भाई का हीथ्रो एयरपोर्ट पे, हसन का, मेरे वालिद को, कि आप घर ना आए, आप सीधा हॉस्पिटल आए, अम्मी हॉस्पिटल में। तो मेरे वालिद ने पूछा कि क्या हुआ उनको, क्यों हॉस्पिटल में? कहा जी ब्लड प्रेशर ड्रॉप किया था। उन्होंने हमें कुछ नहीं बताया। जैसे हम हॉस्पिटल पहुँचे तो मेरे भाई और बहन, जब मैंने उनके रोते हुए चेहरे देखे तो मैंने पूछा क्या हुआ, तो उन्होंने कहा कि अम्मी को कार्डियक अरेस्ट हो गया। 2 कार्डियक अरेस्ट हुए उनको इन रो, और उनको उन्होंने रिवाइव तो कर लिया है, लेकिन शी इज़ अनकॉन्शियस और वेंटिलेटर पे, और डॉक्टर्स ने कहा है कि हम कुछ नहीं कर सकते।
تو وہ آسما ایک بہت تکلیف دہ لمحہ تھا. اور اس کے بعد پورا مہینہ انہوں نے نہ آنکھیں کھولیں، نہ انہوں نے کوئی رسپانس دیا، ریسپریٹر پہ رہیں، بے ہوش رہیں. ابو اور میں آوازیں دیتے رہے، ہر روز جا کے آوازیں دیتے تھے، صبح سے شام ہاسپٹل میں بیٹھتے تھے اسی امید میں، یہی دعا کرتے تھے کہ ایک دفعہ وہ ہمیں پاکستان جانے سے پہلے دیکھ لیں. اسی اسنا میں فیصلہ بھی آ گیا. تو کل جب ہم نے واپس آنا تھا آسما، تو آپ آئی وٹنس ہیں اس چیز کی کہ جب ہم نے واپس آنا تھا تو انہوں نے اچانک آنکھیں کھولی. اللہ تعالیٰ کے کام ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو پتہ نہیں کیا منظور تھا. انہوں نے آنکھیں کھولی اور ان کی آنکھوں سے 2 آنسو ہوتے. تو میں نے امی کو کہا، میں نے کہا امی دیکھیں، میں وہی والی آپ کی گڑیا ہوں جس کو آپ کہتی تھیں کہ تمہارے ہر وقت آنسو یہاں رکھے ہوتے ہیں اور تمہارا دل چھوٹا ہے، تم رو پڑتی ہو. اور میں نے کہا اماں میں وہی والی اب مریم ہوں، اب میں بہادر ہو گئی ہوں اور اب مجھے رونا نہیں آتا. یہ مریم نواز صاحبہ کی بحیثیت ایک بیٹی کے ان کی بات چیت تھی. ہمارے ساتھ عمر صاحب بھی موجود ہیں اور مختوم جاوید ہاشمی، قاہرہ صاحب بھی ساتھ ہے، زبیر صاحب بھی ہے. سب سے پہلے عمر صاحب آپ کی اجازت سے ہاشمی صاحب سے ہم شروع کریں. السلام علیکم ہاشمی صاحب. جی وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک. ہاشمی صاحب، ظاہر ہے کہ آپ کا ایک بڑا تعلق رہا ہے بیگم صاحبہ سے، اور جس رات آپ پارٹی چھوڑے تھے ہمیں یاد ہے یہ بات. میں بھی لاہور میں موجود تھی کہ آپ سے انہوں نے درخواست بھی کی اور بڑا آپ سے کہ اونرشپ تھی ان کی. آج آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ کیا آپ کہیں گے ان کی وفات کے اوپر؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے وہ میری بہن تھی. یونیورسٹی کے وقت سے ایک دوسرے سے ہم ایک دوسرے کو جانتے تھے، اور سیاست میں میرا بعد میں تعارف میاں نواز شریف صاحب کے بیگم کے طور پر تعلقات بہت رہے. لیکن میری بہن تھی، ہر مرحلے پہ وہ میرا ساتھ بہنوں کی تھا. جب یہ ابھی آپ نے کہا میں پارٹی سے ناراض تھا، جو بھی وقت تھی وہ آئی. میں نے آج مجھے احساس ہوتا ہے کہ مجھے ان کا کہنا مان لینا چاہیے تھا. لیکن آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے اس کے باوجود ایک بہن کا جو ساتھ تھا وہ نہیں چھوڑا. وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ مسلم لیگ آپ کی فیملی ہے، ہم آپ کی فیملی ہیں، آپ اپنی فیملی کے بغیر کیسے زندہ رہ رہے ہیں. اب انہوں نے مجھے اپنی نواسی کی شادی پہ بلایا، میں کیا، وہ مجھے بہن کی طرح گلے ملی اور پھر کہا کہ اپنی فیملی میں واپس آ جائیں، فیملی آپ کی یہی ہے. یہ اسی کے سے میرے ان کے تعلقات تھے. لیکن جو زیادہ ایک ضرورت اور بہادری کا ان کو موقع ملا پرویز مشرف کے خلاف جدوجہد کرنے کا، تو وہ اس کے اندر ہم قدم قدم پر ایک دوسرے کے ساتھ رہے تھے. جانتے تھے کہ ہم نے جو جدوجہد کر رہے ہیں یہ ملک کے لیے ہے، قوم کے لیے ہے اور جمہوریت کے لیے ہم ہر قربانی دیں گے. لیکن اس سلسلے میں یہ بات آج میں بوانگ دول کہتا ہوں کہ وہ ہماری رہنمائی کر رہی تھی، پیچھے نہیں ہوتی تھی، قافلہ سالار ہوتی تھی. وہ بیٹا جیل میں تھا، حسین جیل میں تھا، سارے لوگ جو ہے ان کی فیملی کے اندر جا چکے تھے. لیکن جب ان کو ہم نکالنا چاہتے تھے میدان میں تو انہوں نے کہا کہ میں نواز کے بغیر کچھ نہیں ہوں، وہ مجھے اجازت دیں گے تو میں باہر نکلوں گی. ان کے لیے نواز شریف ہی شروع میں آتا تھا، ان کی کہانی کا عنوان میاں نواز شریف تھا. یہ حقیقت ہے. مخدوم صاحب ایک آپ نے کہا کہ وہ جوڑتی تھی سب کو، یعنی وہ پارٹی کے اندر بھی بہت سے لوگوں کو جن کو شکایت ہوتی تھی وہ ان سے بات کرتے تھے اور وہ جوڑتی تھی. آپ پلیز میرے ساتھ رہیے گا کیونکہ ابھی ان کی رہائی کی بات بھی ہو رہی ہے، پیرول کے اوپر ان کو اجازت ملے گی کہ نہیں. میں ایک سوال عمر ایوب صاحب سے بھی پوچھ لوں، پھر میں واپس آپ کے پاس آتی ہوں. ظاہر ہے کہ ایک بڑا جذباتی تعلق ہے پی ایم ایل این کے لوگوں کا بھی ان کے ساتھ. آپ بتائیے گا کیونکہ اس جو ایک تو ان کے انتقال پہ اور دوسرا آپ کی اپنی والدہ کا اسی کینسر کے اندر جو ہے وہ انتقال ہوا ہے، کیا فیلنگ ہوتی ہے ایک شخص کی جب کہ اس کا اپنا فیملی ممبر جو ہے کینسر میں مبتلا ہو کے دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما بہن، آپ کے توسط سے میں
میاں نواز شریف صاحب، ایکس وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب، ان کی ساری فیملی، مریم صاحبہ، سارے خاندان کو دلی تعزیت کا اظہار کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ایک بہت سخت ٹائم ہوتا ہے، بہت سخت وقت ہوتا ہے۔ میں خود بھی اس مرحلے سے گزر چکا ہوں، اور عمران خان صاحب بھی اس مرحلے سے گزر چکے ہیں۔ ان کی والدہ بھی ان کی والدہ کو بھی کینسر تھا، اسی کی وجہ سے انہوں نے شوکت خانم ہسپتال بنایا۔ بہت سخت یہ وہ ہوتا ہے، تو جتنا بھی آدمی ہمدردی کا اظہار کرے وہ کم ہے، اور اسی شخص کو معلوم ہوتا ہے جو اس عمر سے گزر رہا ہو یا گزر چکا ہو۔ میری اپنی والدہ کو بھی تھا، 4 سال کینسر کی مرض میں مبتلا تھیں، اور بائی الیکشن بھی میں نے اسی لیے نہیں لڑا کیونکہ جس دن کورٹ کا فیصلہ آیا تو اس دن وہ کوما میں تھیں، اور ان کو اٹھا کے میں ہسپتال گیا تھا، اور ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ 4-5 مہینے ان کی زندگی کے ہیں۔ تو ایک قسم کا آپ کو ایک سزائے موت ہو جاتی ہے، اور فیملی کو۔ اور مجھے وہ ٹائم بھی یاد ہے، 1:35، اور جو مانیٹرز تھے اس پہ ان کی ہارٹ ریٹ اور ریسپریشن ریٹ نیچے جا رہی تھی، اور انسان بے بس ہوتا ہے، زندگی جاری ہوتی ہے اور انسان بالکل بے بس ہوتا ہے۔ تو جتنا بھی آدمی افسوس کرے وہ کم ہے، مطلب میں اپنے تاثرات کا اظہار نہیں کر سکتا۔ بالکل مخدوم صاحب، اب چونکہ ظاہر ہے کہ ان کی ڈیڈ باڈی آنی ہے، میت ان کا جسد خاکی پاکستان آئے گا، یہ بحث ہو رہی ہے کہ ان کو پیرول پہ رہائی ملے گی کہ نہیں ملے گی، میاں صاحب کو اور مریم صاحبہ کو۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، پی ایم ایل این کوئی باقاعدہ فارملی کوئی ریکویسٹ کرے گی یا کہے گی حکومت سے کہ ان کو رہائی ملے؟ نہیں، اگر یہ درخواست ابھی کرے تو اس کے باوجود مجھے پیرول پہ پرویز مشرف نے خود رہا کیا تھا، کیونکہ میں درخواست نہیں کرنا چاہتا تھا بیٹی کی شادی کے لیے بھی۔ یہ تو ایک ان کا رائٹ ہے، بلکہ 15-20 دن، 1 مہینہ، بلکہ 6 مہینے تک پیرول پہ رہا کیے پرویز مشرف نے بھی، اور پرویز الہی وغیرہ نے بھی، اسی طریقے سے آصف زرداری صاحب نے بھی 1 سال کے لیے لوگوں کو پیرول پہ گھر بھیج دیا۔ یہ کوئی درخواست دینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ان کو یہ جیسچر نہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ایک آدمی جس کو ابھی تک عدالت نے کرپٹ بھی نہیں کہا، اس کو اپنے بچوں سے دور کیا، اس کے گھر کی جو ان کی بیوی تھی، ان کے بچے تھے، سب جو ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں ان کا قانونی حق ہے کہ ان کو اجازت ملے، ایسا ہی ہوتا ہے؟ جی بالکل ہے۔ اچھا، میں قاہرہ صاحب کو بھی اگر ہمارے ساتھ ہیں ان کو بھی شامل کروں گفتگو میں۔ قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ قاہرہ صاحب، ایک تو یہ لیگل رائٹ کی بات ہو رہی ہے، دوسرا میں اعتزاز صاحب کا ہم سن رہے تھے ایک نجی چینل، ایک ٹی وی چینل کے اوپر ARY پہ انہوں نے معذرت کی ہے جو انہوں نے کہا۔ ابھی میں عمر صاحب کی بات سن رہی تھی، انہوں نے کہا کہ 7 خاندان بھی مر رہا ہوتا ہے، لیکن یہ بہت کھلی دل سے انہوں نے معذرت کی ہے جو انہوں نے کہا اعتزاز صاحب نے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما کے طور پہ اور مرکزی رہنما کے طور پہ اس وقت حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو گزارش یہ ہے کہ محترمہ نواز شریف صاحب آج ہم میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بڑی رحمت کرے، اور ان کے فیملی کو، پسماندگان کو، بچوں کو، ان کی جماعت کو صبر دے۔ وہ بڑی دلیر خاتون تھی، اس کو بہت عرصہ تو میاں صاحب کے ساتھ ایک خاتون خانہ کے طور پہ رہی، اور انہوں نے ایکٹیو سیاست بھی حصہ نہیں دیا، لیکن واقعہ حال بتاتے ہیں کہ میاں نواز شریف کے فیصلوں میں تدبر اور ٹھہراؤ، اس کے پیچھے بہت بڑا رول ان کا تھا۔ جب میاں صاحب پہ مشکل وقت آیا تو انہوں نے فور فرنٹ پہ آ کے جب پارٹی کو سنبھالا، جب مشکل وقت تھا، سارا خاندان ارسٹ تھا، پارٹی کے لوگ بھی کوئی بہت زیادہ فعال نہیں تھے۔ مجھے وہ دن یاد ہے جب اس دور میں ان کی گاڑی، آپ کو یاد ہوگا لاہور میں وہ ایک انسیڈنٹ ہوا تھا، گاڑی ٹرین سے اٹھا لیا گیا، جی ہاں، لیکن وہ بالکل گھبرائی نہیں انہوں نے، اور پھر انہوں نے AID کے ساتھ جا کے جوائن کیا۔ میں سمجھتا ہوں اس وقت ان کا رول تھا، اگر AID میں ان کو شامل وہ نہ ہوتی، کوئی اور لیڈ کر رہا ہوتا تو شاید اس وقت AID میں شامل نہ ہو پاتے۔ انہوں نے بڑے تدبر کے ساتھ ساری چیزوں کو لے کے چلی، آج وہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بڑی رحمت کرے۔ جہاں تک تعلق لیگل رائٹ کا ہے تو لیگل رائٹ اپنا گورنمنٹ دے بھی دیتی ہے، اور اس کو مانگ لینے میں بھی رائٹ نہیں، قانون کے اندر تو رائٹ وہی ہوتا ہے جو آپ اپنا رائٹ کلیم کرتے ہیں، تو ان کا رائٹ ہے، ان کو کلیم کرنا چاہیے۔ نہ بھی کریں تو یہ کوئی اناہ کا مسئلہ نہیں ہے، نہ بھی کریں تو گورنمنٹ کو ان کو پیرول میں بھیجنا چاہیے، وہ جا کے
जी जी बिल्कुल। अच्छा कायरा साहब, मैं एक बिल्कुल आपने कहा कि इसमें कोई हर्ज नहीं होता अगर वो इसके लिए इजाजत मांग ले, अपनी हुकूमत से कह दें, लेकिन हुकूमत को खुद भी इसको हमदर्दी के तौर पे करना चाहिए। उमर साहब आपका कमेंट इस पे क्या है? उनको कह दिए ना, मैं कर जी मैं सेवा करता हूँ। जी उमर साहब आपका इस पे क्या कमेंट? हाशमी साहब कोई बात करना जी मैं ख्याल है हाशमी साहब ब्रेक से पहले दोबारा बस ये बता दीजिए कि कायरा साहब का ये कहना है कि अगर रिक्वेस्ट की जाती है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, क्या फॉर्मली पीएमएल रिक्वेस्ट करेगी कि भाई पैरोल को रिहाई मैं अर्ज करूं कायरा साहब की खिदमत में कि जरदारी साहब ने एक कैदी के लिए मियां नवाज शरीफ को कहा था, अभी मैं नाम नहीं लेता, तो उस कैदी को उन्होंने 2 साल के लिए पेरोल पे रिहा करवाया था और उन्होंने सिर्फ जरदारी साहब का हुक्म था जिसकी तामील की गई थी। अच्छा ये कौन से थे हाशमी साहब? बताने में हर्ज नहीं है, कौन किसके लिए उन्होंने 2 साल की? मैं यार सुनने, मैंने खुद दरखास्त नहीं की थी, मैंने कहा कि मुझे भेजे ना भेजे मैं दरखास्त नहीं करूंगा, तो अब मैं तो वही बात करूंगा जो मैंने अमल खुद किया है। ठीक ठीक बिल्कुल। अच्छा जुबैर साहब आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं इसके ऊपर कि अगर जो बात कही है उसको उस तरह कहें। ठीक सर। मैंने कहा कि अगर दरखास्त देते हैं तो हर्ज कोई नहीं है और कानून में अपना राइट क्लेम किया जाता है, करना चाहिए, न भी करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं चाहिए कि वो उनको ये फैसिलिटी। ठीक, फेयर इनफ बिल्कुल। जुबैर साहब आप क्या कहना है? फिर मैं ब्रेक सर जुबैर साहब। जी मुझे तो आसमा आप ऐसे कह रही हैं कि आप कुछ कहना चाहते हैं, मुझे तो आप लोगों ने कहा था कि इस प्रोग्राम में आने के लिए। नहीं मैं आपसे पूछना मुझे ये बताया था कि नहीं कुछ कहना चाहता। नहीं अभी कनेक्ट हुए, हमारा आपसे राब्ता नहीं था, तो मैं ज़ाहिर है यही जानना चाह रही हूँ कि क्या दरखास्त की बात हो रही है कि पैरोल पे रिहाई मिलेगी, उनको रिहाई दी जाएगी, हुकूमत को इनिशिएटिव क्या लेना चाहिए इसी मामले को सामने रखते हुए? मैं जावेद हाशमी साहब की बात से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ कि कोई रिक्वेस्ट नहीं देनी चाहिए। ये हुकूमत अगर समझती है कि ये उनको मिलना चाहिए तो रिक्वेस्ट किस बात की कि बाद में फिर उसका वो भी किया जाए कि देखें जी वो हुकूमत के पास आके दरख्वास्तें कर रहे हैं और जो भी है। अगर हुकूमत समझती है कि ये उनका हक बनता है और हमारी जो हिस्ट्री है आसमा वो इतनी ख़राब है, चाहे वो अकबर बुगटी की वफात थी जब उनको मारा गया तो उनकी फैमिली को बमुश्किल क्या शक्ल भी नहीं दिखाई गई। भुट्टो साहब के साथ हुआ तो वहाँ ख़ानदान का कोई फर्द मौजूद नहीं था। सो बहुत सी हमारी बिटर हिस्ट्री है जिसमें पॉलिटिकल लीडर्स के साथ ये हुआ है। सो अब एक मौका है पीटीआई की हुकूमत के लिए मुजाहरा करने का बाकी दुनिया के सामने कि हम एक ह्यूमन एस्पेक्ट भी है हमारे यहाँ और हम उसके हवाले से जो भी वो होगा, चाहे आप उसको कहें या ना कहें, ये हमारे लिए पाकिस्तानी कौम के लिए ये पॉलिटिकल केस ही है। आप इसको कहें कि करप्शन का केस है। मियां नवाज शरीफ अगर ये ना होते तो ये जेल में भी ना होते, अगर एक नॉर्मल इंसान होता। तो मरियम नवाज हैं, फिर सन इन लॉ हैं, तमाम लोग हैं, कितने दिन बनते हैं उनके, वो जो कानून में जो फ्लेक्सिबिलिटीज हैं मेरा ख्याल है उसके हिसाब से, और खुद इंटीरियर मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर हैं, वो सबसे अच्छा समझते हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। अच्छा मैं जुबैर साहब एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, उसके बाद कायरा साहब से और उमर साहब से भी और जुबैर साहब इस मामले पे बात की जाएगी, क्योंकि ये वाकई वजीर आजम जो कि इस वक्त वजीर दाखिला भी हैं उनके लिए कड़ा इम्तिहान है किस तरह से इसको रिस्पॉन्ड करना है। अच्छी बात यह है कि चीफ जस्टिस साहब ने भी, आर्मी चीफ ने भी, प्राइम मिनिस्टर ने भी, सब ने ताजियत का इजहार किया, दुख का इजहार किया और उनको करना चाहिए। जाहिर है कि एक इंसानी हमदर्दी है। छोटी सी ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ जनाब जुबैर साहब हैं, उमर अयूब साहब हैं और जनाब कमर जमान कायरा साहब हैं। उमर साहब, हम बार बार ये सवाल पूछ रहे हैं कि हुकूमत को क्या करना चाहिए, उनको दरख्वास्त देनी चाहिए, हुकूमत को खुद कंसिडर करना चाहिए बतौर वजीर आजम। ये मेरा ख्याल है कड़ा इम्तिहान है, क्योंकि खान साहब खुद भी अपनी जिंदगी में भी एक नुकसान इसी तरह बर्दाश्त कर चुके। क्या हुकूमत को करना चाहिए आपके नजदीक? आई थिंक आसमा बहन 2-3 चीज़ें हैं। एक ये ह्यूमैनिटेरियन इशू है, इंसानी इशू है, उससे तो कोई आदमी इनराफ इस चीज़ से नहीं कर सकता। और यहाँ पे तदफीन का भी है सारा सिलसिला, फैमिली ग्रीव्ड है।
اور اگریڈ فیملی ہے، اور حکومت کی طرف سے انشاءاللہ پوری مطلب مدد یا جو بھی ہو سکے گا وہ ہوگا۔ قانونی جو پیچیدگی ہیں اس کے بارے میں کمنٹ نہیں کر سکتا کیونکہ وہ کورٹ کے مسائل ہیں یا باقی ہے، پر حکومت کی طرف سے میرا خیال ہے جو کچھ بھی ہو سکے گا وہ حکومت ضرور کرے گی۔ یہ پارٹی سے یا سیاست سے یہ بالا تر چیز ہے، ایک فیملی ممبر کا انتقال ہوا ہے۔ مشکل فیصلہ ہوگا آپ کے خیال میں نیچرلی؟ مشکل فیصلہ تو نہیں ہوگا جی، یہ ایک ہیومینیٹیرین فیصلہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ حکومت جو ہے اس میں یہ سمجھوں گا کہ یہ کہوں گا کہ میری کسی سے ڈسکشن یعنی ہوئی یا بات نہیں ہوئی، پر میں خود یہ بات کر سکتا ہوں کہ انشاءاللہ جو فیصلہ کرے گی وہ صحیح ہوگی، اور یہ ہیومینیٹیرین مطلب گراؤنڈز پہ یہ فیصلے ہوں گے، پیرول پہ رہائی ہو یا جو بھی ہے، یہ کورٹس کا بھی مسائل ہیں، اور حکومت کا جو ہے حکومت پوری فیسیلیٹیٹ کرے گی جہاں تک قانون الاؤ کرتا ہے، کیونکہ یہ مطلب کمپلیٹ پارٹی سے باقی چیزوں سے سیاست سے بالا تر ہوگی۔ اچھا، یہ ہم لوگ گزر چکے ہیں اس چیز سے، اور جو لوگ گزر چکے ہیں ان کو معلوم ہوتا ہے۔ بالکل، یہ جو زبیر صاحب معاملہ ہے یہ اتنا اہم ہے، اور خاص کر کے جب ان کی تدفین ہوگی، وہ ان کی ڈیڈ باڈی لائی جائے گی، لوگوں کی ایک بڑی جذباتیت ہے، ایک اٹیچمنٹ ہے، کیونکہ حالات ایسے ہیں، تو یہ ایک پولیٹیکل ایونٹ بھی بن سکتا ہے، اور ظاہر ہے کہ حکومت یہ ساری چیزیں بھی سوچے گی۔ کیا پی ایم ایل این بھی جو ہے اس معاملے کو سیاست سے الگ رکھے گی، صرف اور صرف اس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ میاں صاحب اور مریم جائیں کہ ان کی تدفین کرنی ہے، اور کوئی سیاسی ایونٹ اس کو یہ نہ بن سکے؟ میں نہیں سمجھتی کہ وہ بنائیں گے، لیکن نہ بن سکے اس کی کتنی کوشش ہوگی؟ دیکھیں، اس کی کوشش تو ہوگی، لیکن آسمہ یہ پلیز خیال رکھیں کہ لوگوں کے جذبات ہوں گے۔ اب مسئلہ یہ میں آج دوپہر یہ ڈسکس کر رہا تھا کچھ پارٹی کے لوگوں سے کہ ظاہر ہے حکومت چاہے گی کچھ گارنٹیز وغیرہ لینے کی کہ اس کو پولیٹیکل ایونٹ میں نہ کنورٹ کر دیں۔ اب اس میں روکتے ہوئے لوگوں کے جذبات کا بھی خیال کرنا پڑے گا کہ اگر آپ یہ کہیں کہ جی 10 میل قریب نہ آئیں باڈی سے، یا کوئی ایسی چیزوں پر ریسٹرکشن لگائی جائے، تو لوگوں کے جذبات تو ہوں گے۔ سو پولیٹیکل ایونٹ تو بننا بھی نہیں چاہیے، اور لیڈرشپ کا کام ہے ٹو انشور کہ یہ پولیٹیکل ایونٹ نہ بنے، لیکن دوسری طرف لوگوں کو اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا پورا موقع ملنا چاہیے۔ کسی کو گھبرانا نہیں چاہیے کہ جی وہ دھاڑے مار کے کیوں رو رہے ہیں، یا وہ باڈی کے قریب کیوں جانا چاہتے ہیں، یا باڈی کو کندھا کیوں دینا چاہتے ہیں، and all of those things۔ اگر آپ حکومت میں ہوتے اور اس طرح کی صورتحال ہوتی تو کیا ہوتا؟ کیا کرتے؟ نعرے بازی دیکھیں نا، تھوڑے بہت نعرے بازی بھی ہوگی، ہو سکتا ہے نعرے بازی، مجھے نہیں پتا، بٹ ظاہر ہے اگر ہزاروں لوگ ہوں گے تو کوئی نہ کوئی نعرے بازی بھی کرے گا۔ تو ایک تو جذبات کو دیکھتے ہوئے اس کو میرا خیال ہے فیز آؤٹ ہونے دینا چاہیے، بجائے کہ اس کو روکنے کی کوشش کریں، مطلب وینٹ آؤٹ ہو، بالکل وینٹیلیشن ہو لوگوں کی۔ قاہرہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ میں جیسے سوال آپ زبیر صاحب سے کر رہی تھی کہ ایک پولیٹیکل ایونٹ یہ بن سکتا ہے، نہ بھی بنانا چاہے پی ایم ایل این، تو یہ اس میں پوٹینشل ہے کہ لوگوں کے جذبات ہیں، ڈیڈ باڈی آ رہی ہے، میاں صاحب جیل میں ہیں، ان کی صاحبزادی، ان کے داماد جیل میں، تو یہ ایک سمپتھی بھی ہوگی لوگوں میں۔ تو اس کو کس طرح سے حکومت کے لیے کتنا مشکل فیصلہ ہوگا اگر وہ میاں صاحب کو جانے دیتے ہیں اور اس کو پولیٹیکل ایونٹ بنانے سے روکتے ہیں؟ دیکھیے، میرا خیال ہے پولیٹیکل ایونٹ تو یہ ہوئے گا، بنائے یا نہ بنائے یہ ہوگا، ایک بڑی تعداد میں لوگ اس میں شامل ہوں گے، لوگوں کا جذباتی کیفیت ہوگی۔ میرا نہیں خیال کہ میاں صاحب اس کو کوئی ایجوکیشن کی طرف لے جائیں گے یا کوئی اس طرح مس یوز کریں گے۔ اب موقع پہ لوگ آئے ہوں گے، نعرے بازی بھی ہو سکتی ہے، لوگ تعزیت بھی کریں گے، اللہ بلا بھی ہوگا، ٹھیک ہے، اس میں ہنگامہ رائی بات ہوتی ہے، لوگ کو یہ تو نہیں ہوگا کہ لوگوں کے گریبان پکڑیں گے، لیکن اس کو اتنا بھی میرا خیال ہے کوئی زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ جس وہاں کو پہنے کو جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ ہاں، جو بات ہم پہلے کر رہے تھے، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ میرا ذاتی خیال ہے، ہو سکتا ہے غلط ہو، میرا ذاتی خیال ہے کہ میاں صاحب اور ان کی فیملی کو یہ کلیم کرنا چاہیے جو لوگ جیلوں میں تھے اور ان کو سزائیں ہو چکی تھی، اور اس کو سب کی حکومت نے اگر سزا ان کو بیرول پہ بھیج دیا تو اچھا کیا، لیکن یہ ایکسیپشن کریٹ نہیں ہونے چاہیے معاشروں کے اندر، کیونکہ ہر قیدی کو یہ سہولت نہیں ہوگی۔ اگر آج وزیر اعظم یا وزیر داخلہ یا نواز شریف کے لیے یہ کلیم کرتے ہیں کیونکہ وہ بڑے لیڈر ہیں، وہ بڑے آدمی ہیں،
مجھے اس واقعے کی ہمدردی ہے پوری طرح. مجھے خاص طور پہ کلثوم نواز صاحبہ کے لیے بہت احترام ہے. میں سچی بات ہے میں دل سے مضموم ہوں آج, کیونکہ وہ بہت بڑی خاتون تھی. لیکن یہ بات میں ضرور کہوں گا کہ قانون کی حکمرانی کے دعوے کرنے والوں کو یہ ضرور سوچنا چاہیے. مگر قاہرہ صاحب ہم نے تو جو قانون بھی دیکھا ہے, بہت سارے لوگوں کی اموات کے اوپر ہم نے لوگوں کو رشتہ داروں کے پاس آتے دیکھا. لوگ صرف اتنا ہوتا ہے نا کہ اپلیکیشن جاتی ہے اور گورنمنٹ الاؤ کرتی ہے کہ جائیں جی بالکل. تو آپ کا خیال ہے کہ اس میں درخواست دینے سے کوئی حرج نہیں ہے؟ یہ کہ گورنمنٹ ایسے سون کرے, ٹھیک ہے, یہ گورنمنٹ اگر کرتی رہی ہے, میرے علم میں نہیں ہے, کرتی رہی ہوں گی, اگر کرتی رہی ہیں تو یہ اچھا نہیں کرتی رہی, بھلے وہ میری گورنمنٹ نے کیا یا کسی اور نے کیا, اس لیے کہ قیدی جو ہیں وہ ساروں کے ساتھ ایک سلوک ہے. یا تو پھر باقی لوگوں کو بھی یہ فیسلٹی دینی چاہیے, اگر کسی کو ایسا واقعہ ہو جاتا ہے تو گورنمنٹ کو اس کو سون اجازت دے, یا پھر میاں صاحب کو بھی ایک اپلیکیشن دے دینی چاہیے. اور اپلیکیشن دینے میں کوئی جرم نہیں. اچھا بالکل بالکل قاہرہ صاحب, اس کے کچھ اور بھی اینگلز ہیں, اس کے اوپر بھی ہم ضرور بات کرتے ہیں. ایک چھوٹی سی میں بریک لیتی ہوں, کیونکہ ابھی زبیر صاحب نے بریک سے پہلے بات کی تھی کہ پولیٹیکل لیڈرز کو, جیسے بھٹو صاحب جب ان کی ڈیڈ باڈی گئی تو وہ کوئی ان کی فیملی میں سے نہیں آنے دیا گیا, ان کو اسی طرح سے دفنایا, تو یہ روایت ٹوٹنی چاہیے. اس میں کتنا وزن ہے اس دلیل میں؟ ایک چھوٹی سی بریک, اس کے بعد ہم ضرور بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک میں ہم کچھ ذرائع سے بات کر رہے تھے کہ تدفین کب ہوگی. تو اطلاعات یہ ہیں کہ امکان ہے کہ جمعے کو تدفین کی جائے گی, اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ پیرول پہ چند گھنٹوں کے لیے مریم نواز صاحبہ کو اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو رہا کیا جائے گا. میں ابھی بریک سے پہلے یہی بات کری تھی عمر صاحب کہ پولیٹیکل لیڈرز کی بات کی تھی زبیر صاحب نے, کہ بھٹو صاحب ہوں یا پھر ابھی انہوں نے بیگم صاحبہ کا بھی یہ کہا, اکبر بھگٹی کا ذکر کیا, تو ان کو اسی طرح سے نہیں اجازت ان کے خاندانوں کو ملی تھی. کیا مطلب ہم اس کو سیاست سے, لوگ کہتے ہیں سیاست سے دور رکھنا چاہیے, کیسے سیاست سے دور رکھا جا سکتا ہے؟ اسما بہن دیکھیں جی, ایک فوتگی ہوئی ہے, جنازہ ہوا ہے. ہمارے معاشرے میں جس خطے سے ہمارا تعلق ہے, لوگ شادی پہ جائیں یا نہ جائیں, جنازے پہ آدمی سیاسی مخالف بھی ہوتا ہے. ہم لوگ اپنے علاقے میں باقی جگہوں میں مخالفت ہوتی ہے, جو بھی ہوتی ہے, جنازہ ہم لوگ غمی شادی اس کو کہتے ہیں, ہم لوگ ضرور پہنچتے ہیں, اس پہ کوئی وہ چیز نہیں ہے. اور یہ سیاست سے بالا تر ہے. میں بار بار ایک چیز کہہ رہا ہوں, کیا خان صاحب بھی جائیں گے, تعزیت کریں گے؟ اس کا مجھے معلوم نہیں ہے, وہاں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, بہت ساری چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. پر ایک یہ ہمارے مطلب اور ہونا چاہیے کہ تعزیت کرنا یہ ایک انسان کا ایک میرا خیال ہے ایک معاشرتی فرض بھی ہوتا ہے. آدمی جاتا ہوتا ہے. ذاتی طور پہ خان صاحب بہت زیادہ, بلکہ آن دا ریکارڈ بھی انہوں نے کافی مرتبہ تعریف کی ہے بیگم کلثوم کی, انہوں نے کیا. اور دوسری چیز جہاں تک آپ نے جنازوں کا کہا کہ پچھلے ادوار میں یا کئی سیاسی لیڈر کا نہیں انہوں نے کیا, وہ غلط کیا. ان کا ہونا چاہیے تھا, جنازہ اٹینڈ ہونا چاہیے, جنازے میں کوئی اس طرح کا بات یا کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. ایک اگریوڈ فیملی ہے, ایک افسردہ فیملی ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. اور مجھے ابھی آپ نے, مجھے معلوم نہیں ہے, پر آپ کے ذرائع نے آپ کو اطلاع دی ہے کہ شاید چند گھنٹوں کے لیے ان کو رہائی ملے گی. بہت اچھی بات ہے, کیونکہ یہ ایک جو آخری رسوم ہوتی ہیں وہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ انسان وہ اٹینڈ کرے. کوئی درخواست دے نہ دے, بلکہ یہ تو بہت پولیٹیکلی اگر آپ دیکھیں, اگر آپ لوگ اجازت دے دیتے ہیں اور کوئی نہیں, تو یہ بہت اچھی بات ہے, گڈ ول جسچر جائے گا. یہ وزیر اعظم صاحب کا جتنا میں جانتا ہوں ان میں یہ تقاضے ہیں. میں نے جس طرح خود بھی کہا کہ ان کی اپنی والدہ بھی اسی مرض میں مبتلا تھی اور ان کی فوتگی بھی کینسر کی وجہ سے ہوئی, تو انسان کی ایک ہمدردی, نیچرل ہمدردی ہوتی ہے. بالکل بالکل. اچھا, یہ قاہرہ صاحب آپ جیسے ہم یہ اسی اطلاع پہ بات کر رہے ہیں کہ سیاسی اس سے بالا تر ہوگی اور سیاستدانوں کے ہاں یہ نہیں ہوتا کہ اس میں کیا, لیکن آپ بہت سارے بٹر بیچ میں رہے بھی کہ میاں باز شریف کی تعزیت کے لیے جانا چاہ رہے تھے, زرداری صاحب ان کو روکا, پھر لنچ بھی تھا وغیرہ وغیرہ, لیکن خیر اس کو قطع نظر اس کے چند گھنٹوں کی رہائی جو ہوگی وہ بھی آپ کے خیال میں کوئی امپورٹنٹ ہوگی, اور حکومت صرف اس لیے کر رہی ہے تاکہ کوئی لا اینڈ آرڈر کا ایشو نہ بنے اور کوئی پولیٹیکل ایونٹ نہ بن سکے؟ اسما, بھٹو صاحب اور جو آپ نے جیسا ذکر کیا بھٹو صاحب کا, یہ دونوں ڈکٹیٹرشپ کے دور میں ہوئی اور وہاں صورتحال بہت مختلف تھی. یہ نیچرل ڈیتھ ہے, وہ قتل ہوئے تھے اور اس کے اوپر الزام تھے, لہٰذا وہاں پہ تو قانون میں
जी नहीं था, यहाँ पे जी आवाज कट रही है, दोबारा जरा कायरा साहब से लगाइएगा। जुबैर साहब, यही सवाल आपसे कि अगर चंद घंटों के लिए रिहाई हो या अगर खान साहब आते हैं, ताजियत के लिए आते हैं, आपके ख्याल में कितना अच्छा और कितना बड़ा ये जेस्चर होगा? पहली बात तो ये चंद घंटे के लिए तो हमारे लिए तो बिल्कुल ही बहुत खराब होगा अगर चंद घंटे के लिए, क्योंकि जब हम रसूमात की बात करते हैं तो उसमें कम से कम 2 दिन जरूर होने चाहिए। हाँ, आसमा जब अकबर बुगटी को मारा गया था तो ये नहीं कहा गया था कि वो पॉलिटिकल रीजन से मारे गए हैं। उस वक्त की हुकूमत, जो फौजी हुकूमत थी, उन्होंने यही कहा था कि वो दहशतगर्दी कर रहे थे और उसमें मारा गया। भुट्टो साहब को जब मारा था तो ये नहीं कह के मारा था कि वो सियासी मुखालिफ थे, ये कह के मारा था कि उन्होंने कत्ल में मुलव्विस थे और कोर्ट के ऑर्डर्स पर उनको सजा दी गई है। सो वो जब हम पीछे मुड़ के कहते हैं तो हम फिर उसको सियासी ही कहते हैं। मियां नवाज शरीफ सियासी एक कायद हैं और सियासत ही की वजह से वो जेल के अंदर बंद हैं, और अगर आप उनको बिल्कुल उस तरह से ट्रीट करेंगे और 6 घंटे के लिए या 4 घंटे के लिए लाएंगे तो फिर जज्बात जो हैं वर्कर्स के बहुत ज्यादा होंगे, और वो उसका मतलब ये वो प्रॉपरली कंडोलेंसेस भी नहीं वसूल कर सकेंगे। सो अगर हुकूमत ने कुछ करना ही है तो, और ये जो मैं आपको भुट्टो साहब और अकबर बुगटी की बात बता रहा हूँ, ये हमारी इतनी बिटर हिस्ट्री है और इतनी शर्मनाक हिस्ट्री है कि जिस पर हमारी कौम खुद मेरा ख्याल है शर्मिंदा है। बिल्कुल। अच्छा, कि हमने अपने लीडर्स को बावजूद इसके कि सियासी मुखालफत जितनी भी थी इस तरह से ट्रीट किया अब कि तो एक जमहूरी दौर है सर, अब तो ऐसा होगा नहीं, जमहूरी दौर है। और सुना तो यही है जमहूरी दौर है, लेकिन बात करने की अभी भी इतनी इजाजत नहीं है। अच्छा कायरा साहब, ये मुस्तरद कर दिया है कि चंद घंटों के लिए PMLN तस्लीम नहीं करेगी अगर उनको पैरोल पे रिहाई मिलती है। कह रहे जुबैर साहब ज़ाहिर है एक मरकजी रहनुमा है, वो कह रहे 2 दिन तो कम से कम मिलने चाहिए उनको, मियां साहब और मरियम साहिबा को। जी कायरा साहब। जी कायरा साहब, मैं आपका सवाल नहीं समझ पाया। जी कह रहे कि अगर 2 घंटों के लिए या कुछ घंटों के लिए रिहाई मिलती है तो ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं, कम से कम 2 दिन होने चाहिए उनके लिए। मैं आपका सवाल पूरी तरह समझ भी पाया, लेकिन अगर आपका सवाल ये है कि चंद घंटों के लिए रिहाई मिलती है तो वो कबूल नहीं करेंगे। मेरा ख्याल है गवर्नमेंट को उनको पैरोल देनी चाहिए। अगर 1 आध दिन की भी दे तो कोई हर्ज नहीं है, वो तो टीम में भी शामिल हो, वो ताजियत में भी हो। उनके दोनों बेटे जो हैं, मेरा नहीं इन हालात में वो वापस आ सके, क्योंकि उनके भी वारस हैं और यहाँ आए तो वो भी देंगे। ऐसी सूरत में हो सकता है वो वापस होना है। और अच्छा सॉरी, कायरा साहब से राब्ता मुनक़ता हो गया। उनके साहबजादे भी, जैसे उन्होंने कहा कि उनके लिए भी मुमकिन नहीं आना, तो ज़ाहिर है जो यहाँ पे है उनको तो जाना होगा उसके अंदर। अगर उनके साहबजादे आते हैं, अवल तो नहीं आ रहे, अगर आते हैं तो उनको गिरफ्तारी उनकी होगी, वो भी एक पॉलिटिकल इवेंट बन जाएगा। बहन मैं इस पे नहीं कह सकता क्योंकि ये कानूनी दायरे में आती है चीज़। जहाँ तक गवर्नमेंट का है तो गवर्नमेंट पूरी फैसिलिटेट करेगी, जो भी कानून के तहत है वहाँ पे हुकूमत ज़रूर फैसिलिटेट करेगी, उसमें 2 राह है नहीं। और ये तो बड़ी अच्छी बात है। आई मीन ये तो एक अच्छा जेस्चर होगा। ये तो मैंने किसी से बात नहीं की, पर ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, और जो चंद साथियों ने या जो मैं चीजें सुन रहा हूँ तो गवर्नमेंट जो है वो फैसिलिटेट इंशाल्लाह। अच्छा जुबैर साहब, हसन और हुसैन मैं को सिर्फ तो वापस आना चाहिए। मैं एक गुजारिश करता चलूं, यहाँ पे जहाँ तक चंद घंटों का है यह चीज, ये अभी तक जराए बता रही है, अभी तक कोई चीज मुस्बत नहीं है। और एक चीज हमें जरूर ज़हन में रखनी चाहिए, हुकूमत एक चीज चाहती हो, अदालतों का भी बीच में तकाजा आता है, तो वहाँ पे जज साहिबान और वो भी उसको अलाउ करें तो वो भी एक तकाजा आता है। ये इंपॉर्टेंट सवाल है सर, इस पे आप रिस्पॉन्ड कर दें जुबैर साहब। और हसन हुसैन वाली बात के ऊपर भी, उनका आना और गिरफ्तारी वगैरह। मैंने एक तो वो आसमा ये कहा था ना कि पाकिस्तान में अभी तक हम वो तो माशाल्लाह था, मेरा ख्याल है 2006 में अकबर बुगटी और उससे पहले 79 में भुट्टो साहब को, लेकिन आज भी पाकिस्तान प्रेस फ्रीडम के हवाले से तो इतना नहीं है कि मैं सब कुछ बोल सकता हूँ। मेरा ख्याल ये है कि हसन और हुसैन तो नहीं आएंगे बिकॉज और वो उधर मैं बिल्कुल हुकूमत के साथ हूँ कि अगर हुकूमत के लिए हमें दुश्वारी नहीं पैदा करनी चाहिए कि ये एक्सपेक्ट करें कि जी इमरान खान ये भी इंश्योर करें कि वो आए और उनको अरेस्ट ना करें, जबकि हुक्मनामा है कोर्ट की तरफ से, राइट और फॉर रॉन्ग
बट एक कोर्ट ने जारी तो किया है। और पेरोल के भी तो कोर्ट के ऊपर वो कह मेरा रहे हैं नहीं ख्याल है पेरोल पे वो भी आएंगे। कोर्ट का किरदार होगा ना, जाहिर है कि हुकूमत facilitate करना चाहती है। करेगी। पेरोल पे कोर्ट का किरदार होगा, बट अटॉर्नी जनरल का बड़ा अहम रोल होगा, हुकूमत का बड़ा अहम रोल होगा। हुकूमत क्या चाहती है वो तो पहले कोर्ट में बताए ना। सही। अगर हुकूमत ही नहीं चाहती है, हुकूमत